آشمی صاحب سے میری گزارش ہے کہ وہ اپنے کلام سے سامعین کو محسوس کریں. جناب عبید اللہ آشمی صاحب. وہیں پر سے پڑھی آپس کی رنجشوں کو بھلا کر تو دیکھیے. آپس کی رنجشوں کو بھلا کر تو دیکھیے. دشمن کو بھی گلے سے لگا کر تو دیکھیے. اور پریاں خوشی کی رقص کریں گی چہار سو. پریاں خوشی کی رقص کریں گی چہار سو. ماحول خوشگوار بنا کر تو دیکھیے. ماحول خوشگوار بنا کر تو دیکھیے. ہر راہگیر آپ کو دے جائے گا دعا. ہر راہگیر آپ کو دے جائے گا دعا. رستے میں چراغ جلا کر تو دیکھیے. رستے میں چراغ جلا کر تو دیکھیے. دنیا حسین لگنے لگے گی یہ بھی یقین. دنیا حسین لگنے لگے گی یہ بھی یقین. الفت کسی کی دل میں بسا کر تو دیکھیے. اور بارش عنایتوں کی وہ کر دیں گے آپ پر. بارش عنایتوں کی وہ کر دیں گے آپ پر. سر اپنا ان کے در پہ جھکا کر تو دیکھیے. اور اپنا ان کے دیکھیے. اور ہو جائے ساری قوم ہماری یہ سرخ رو. ہو جائے ساری قوم ہماری یہ سرخ رو. نیزے پہ اپنے سر کو سجا کر تو دیکھیے. نیزے پہ اپنے سر کو سجا کر تو دیکھیے. اور ماضی کے سب نقوش وہاں آئیں گے نظر. ماضی کے سب نقوش نظر آئیں گے وہاں آئیں گے نظر. آئی نئے حیات اٹھا کر دیکھیے. آئی نئے حیات اٹھا کر تو دیکھیے. لگتا ہے کہ شاید وہ بے رخی سے نہ پیش آئے ہاشمی. شاید وہ بے رخی سے نہ پیش آئے ہاشمی. محفل میں ان کی ایک دن جا کر تو دیکھیے. نہیں بھائی سب کچھ نہیں آئیں گے. پہنچیں گے ہم لوگ آپ کی نشست.